बुरी नीयत लेके, तो बात ये हुई। तो सूफी साहब ने क्या फरमाया, मैंने कहा हुजूर वो तो अब्दाल बना दिया गौस पाक ने। मैंने कहा अब्दाल क्यों बना दिया गौस पाक ने? तो कहते हैं कि गौस पाक ने फरमाया था, ऐ खिज़र तुझे क्या चाहिए? मैंने हुजूर एक अब्दाल चाहिए। फरमाया वो किनारे बैठा, जाके उससे मिलो। तो ख्वाजा खिज़र उसके पास गए। ख्वाजा खिज़र कौन है? वलियों की पोस्टिंग करवाते। उसके पास गए, बोले आप अब्दाल हो, उठो चलो एक शहर संभालो। तो उस चोर ने क्या कहा गौस पाक को देख करके, शेखी मैं अब्दाल नहीं हूं, मैं चोर हूं। सच बोला उसने, मैं अब्दाल नहीं हूं, मैं चोर हूं, चोर। तो गौस पाक ने जुमला अदा किया है, अगर दिल कहे तो यहां से वहां तक सब सुभान अल्लाह कहिएगा। गौस पाक फरमाते हैं तेरे इसी सच बोलने ने तुझे अब्दाल बना दिया है। ये बात तब तक पेंडिंग में है कि अब्दाल क्यों बना दिया। ये तो बात किसी ने बताई नहीं, हमने भी नहीं बताई, आपने भी नहीं बताई, वो दरवेश कहता है। गौस पाक ने फरमाया कि तेरे इसी सच बोलने ने तुझे अब्दाल बना दिया। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। ये ख्वाजा खिज़र है, इनका काम है वलियों की पोस्टिंग करना। एक बात इनकी मुझे याद आई, ये कहते हैं मतलब मैं जमीन से उड़ा ना, ख्वाजा खिज़र कहते हैं, उड़ के मैं जा रहा था तो जहां से जमीनी निजाम खत्म होता है पानी ही पानी है। ये आलम नासूत है, आलम लाहूत और जबरूत मलकूत हाहूत की दुनिया में जा रहा था। फरमाते मैंने एक आदमी को देखा तो चादर ओढ़ के लेटा हुआ था। 2-4 मिनट में सुने, तकरीर खत्म हो गई। कहते चादर ओढ़ के लेटा हुआ था। कहते मैं ऊपर से नीचे उतरा, मैं समझ गया ये कोई अल्लाह का वली है, वरना यहां तो कोई इंसान नहीं पहुंच पाएगा। मैं नीचे उतरा, मैंने कहा ए बंदे सो रहा, उठ, सो रहा, उठ, अगर तू वली है तो मरजू बन जा, मरजू है तो सालिक बन जा, सालिक है तो फिर इधर से चला आगे निकल जा, आगे सारी कुर्सियां तेरा इंतजार कर रही है विलायत की, उठ, सो मत। तो खुदा की बारगाह से आवाज आई, ऐ खिज़र संभल के, संभल के, संभल के। बोले मेरे मौला ये कौन है? आवाज आई, ऐ खिज़र तू जिससे मोहब्बत करता है वो मैं हूं, और मैं जिससे मोहब्बत करता हूं ये वो है। इसका नाम अब्दुल कादिर जिलानी है। रब जिससे क्या फरमाया, कसमें दे दे के खिलाता है पिलाता है, प्यारा अल्लाह तेरा, चाहने वाला तेरा। अल्लाह अल्लाह। उस पाक के बारगाह में एक से एक छठे छठाए लोग आते थे मुरीद होने के लिए, एक से एक वांटेड लोग आते थे मुरीद होने के लिए, समझ रहे हैं आप? अरे मैं बताऊं आपको गौस पाक की बात है, अभी भी बड़े बड़े वाकयात पेश आए बगदाद शरीफ में, तो देर हो जाएगी, मुझे आखिरी बात करनी है। बस दुआ करो सच बोले और हलाल खाएं, मेरे भाई की इस ख्वाहिश की तकमील हो जाए इंशाल्लाह। मुआशरे की इस्लाह के लिए इससे बड़ा नुस्खा कुछ नहीं है। सच बोलोगे, हलाल खाओगे तो आपके दिल के अंदर कुरान की तालीम हासिल करने का जज्बा पैदा होगा, फिर मदीने जाने की तड़प पैदा होगी, बगदाद जाने की तड़प पैदा होगी। वो आया ना, उसने कहा कि ये शेख सईद अंसार साहब फरमाते हैं, उसने कहा शेख ही मुझे मुरीद कर लीजिए। फरमाते गौस पाक कोई बात नहीं, हाथ बढ़ा। जब उसने हाथ बढ़ाया ना अपना, तो गौस पाक ने भी अपना बढ़ाया, उसने अपना हाथ खींच लिया। थक गए आप लोग? हाँ माशाल्लाह। तो उसने भी अपना हाथ आगे बढ़ा के खींच लिया। गौस पाक फरमाते क्यों तू अपना हाथ आगे नहीं बढ़ाएगा? तो वो कहता है कि हुजूर पहले मेरी 2 शर्त सुन लें फिर मैं बताता हूं। कहा क्या है? तो उसने कहा कि मेरी 2 शर्तें हैं, मुरीद होने से पहले मैं नमाज की पाबंदी नहीं करता, और नमाज की पाबंदी मुरीद होने के बाद भी नहीं करूंगा। और मैं दूसरी शर्त कहा मैं चोरी करता हूं, और चोरी भी मुरीद होने के बाद भी कभी कभी करता रहूंगा। जो लोग ये काम करते हैं वो सोचे कुछ रास्ता निकलेगा। हाँ सुने, गौस पाक में ला हौल वला कुव्वत अस्तगफिरुल्लाह तो कहां से आ गया? दोनों बातें शरीयत के खिलाफ हैं, दोनों बातें शरीयत के खिलाफ हैं। तुझे मैं मुरीद नहीं करूंगा, तू उसूल दीन मुस्तफा के मुनकिर कैसा है? चल बाहर निकल। उसने कहा हुजूर 5000 से ज्यादा लोगों ने आपके हाथों पे तौबा की, बड़े बड़े कातिलों को आपने अपने दामन में पनाह दी है, एक और सही, एक और सही। सरकार फरमाया ठीक है, एक चलेगा, 1000 चलेंगे, लेकिन तेरी 2 शर्तें नहीं चलेगी, शरीयत के खिलाफ मुझे कोई कदम कबूल नहीं है। उसने कहा हुजूर बस कबूल फरमा ले, आपको आपकी अम्मी जान का वास्ता। गौस पाक फरमाते अच्छा तेरी 2 शर्तें न मुझे न मेरे दीन को कबूल है, अगर तुम मुझसे मुरीद होना चाहता है तो एक शर्त मेरी भी है। उसने कहा हुजूर मुझे मुरीद कर ले चाहे आप 1000 शर्त लगाएं। गौस पाक फरमाते तू मेरी एक नहीं बर्दाश्त कर पाएगा। हुजूर बताएं तो सही। तो गौस पाक फरमाते जब अजान का वक्त हो जाए तो अजान दे दिया, जब अजान का वक्त हो जाए तो अजान दे दिया। उसने बस कहा तब तो कोई बात नहीं, कंप्रोमाइज किया। गौस पाक का मुरीद हो गया, घर चला आया, 3 दिन तक अपने घर में था।
चौथे दिन बीवी ने कहा अजीब दिमाग खराब है तेरा, 3 दिन से अजान के पीछे पड़ा हुआ। अजान होती है मोहल्ले की मस्जिद में, तू भी उठता है, वजू करता है, घर में अजान देता है, फिर बिस्तर पे ले देखे अजान, ले दे, आखिर नमाज कौन पढ़ेगा? उसने कहा मेरा मत्था मत घुमा, अपना काम कर। वो तो मैंने कंप्रोमाइज अजान के हवाले से किया। बोले बहुत शौक है अजान देने का। वो मोहल्ले की मस्जिद में जाके मौजिन को कहते आप आराम करो, मैं ही अजान दूंगा, तू अपने घर में ले अजान दे रहा। उसने कहा जाओ अपना काम करो, मेरे चक्कर मत रहो। समझे? तो बीबी ने कहा ये बताओ कि खाली अजान दोगे कि चोरी उरी करोगे? वो घर पे खाना वाना खत्म हो गया, दाल नमक रोटी चावल। बोले वही तो सोच रहा हूँ कब निकलूं कि बीच में अजान न देना पड़े। वही तो सोच रहा हूँ कब निकलूं कि बीच में अजान ना, मतलब बीच में पता लगा कि आइन टाइम पे अजान का वक्त हो जाए। और कंप्रोमाइज बड़ा सख्त किया, उस पर अमल करना पड़ेगा। समझे? कहा देखो देखो देखो, बोला आज ईशा की अजान दे के निकलूंगा, और फजर में देर तक वक्त रहता है तो काफी वक्त। वो यही सोच के रस्सी झोला वोला लेके अपना निकला, बोरा वोरा। एक घर की बहुत बड़ी बिल्डिंग थी, उस घर के पीछे गया, दीवार को उसने रस्सी पे की और फिर पीछे के रास्ते से उसने अंदर एंट्री किया। अंदर गया तो चुपके खजाने वाले कमरे में गया, खोला और अंदर दाखिल हुआ, चिराग जलाया और बंद कर लिया दरवाजा। जब दरवाजा बंद कर लिया तो सोने के जेवरात है ना भाई, वो कोई पत्थर की ईंट तो है नहीं कि उठा उठा के भर लिया जाए। उसको संभाल के यूं उठाना, यूं रखना, यूं उठाना, यूं रखना, बहुत देर हो गई। समझ रहे हो आप लोग उसकी हालत क्या होने वाली? ठीक है भाई हंस लो, वो तो परेशानी में गिरने वाला। ठीक है, तो अब वो परेशान और भर लिया। तो काफी देर हो गई, उसने यूं किया बोरे का, यूं कंधे पे रखा, दरवाजा बंद किया, चिराग बुझा। जैसे आंगन में आया उसे याद आया कि फजर की अजान का वक्त हो गया। उसी घर में बोरा रखा और सीधे किबले की तरफ, अल्लाह अकबर अल्लाह। अब जब अजान की आवाज आई तो पूरा घर जाग गया। पूरा घर जाग गया। अरे घर में अजान, कोई मौजिन घर के अंदर अजान है, जो कभी न पढ़े वो भी शुरू कर दिया। पूरा घर, जैसे इसने अजान दी तो देखा कि यार पूरा घर जाग गया, तो 2 रकात की नियत मिली। क्या करे, मरता न करता क्या करता हो। तो ये लोग अपने वजू करके अपने अपने कमरे में चले जाएंगे, मैं सलाम फेर के बोरा लेके निकल जाऊंगा। समझे? अब वो जैसे इसने 2 रकात की नियत करके अपने हाथों को बांधा ना, तो वैसे जब इसने सलाम फेरा तो पीछे पूरी सफ लगी हुई थी। पीछे पूरी सफ लगी हुई थी। तो पीछे से साहब ने कहा कि हुजूर तकबीर कहूं? बोले चुप, तकबीर कहूं? हजरत हुजूर की बात करता, यार दिमाग खराब है, मैं भागने के चक्कर में तू मुझे इमाम बनवाएगा। बोले हुजूर तकबीर कहूं? बोले फिर मैंने कहा दिमाग मत खराब करो, हजरत हुजूर कह रहे हो मुझे मैं चोर आदमी हूँ। बोले हुजूर कैसी बातें करते हो, वो वक्त बहुत कम है। इधर तो ये हालत थी, उधर गौस पाक अपने मोहल्ले बाबू शेख में, अपने मुबारक जामिउल जिलानी के करीब अपने हुजरे में बैठे हुए हंस रहे थे, मुस्कुरा। ये आप जो हंसे हैं ये भी गौस पाक की सुन्नत है। किसी की हिजू तो मुराद नहीं है ना, किसी को जरी करना तो मुराद है नहीं, बस बात आई मुस्कुराओ थे, ये भी सुन्नत है। गौस पाक अचानक मुस्कुराए, कुछ हंसे, तो खादिमुन का हुजूर अचानक मुस्कुराए और हंस दिए, फरमाते हैं फंस गया। गौस पाक फरमाते हैं फंस गया। वो जी कौन फंस गया? बोले वही फंस गया। आया तो 2 शर्तों के साथ, वो पड़ी हुई है उसकी 2 शर्तें शरीयत के खिलाफ, मैंने उसे कबूल नहीं की। एक मेरी मान के फंस गया। फरमाते हुजूर समझ नहीं आ रहा है। फरमाते गौस पाक लोग अजान को दाफुल बला समझते हैं, बला को दूर करती है, तो लोग अजान दे के निकल जाते हैं, वो अजान दे के फंस गया। वो अजान दे के फंस गया। हुजूर अगर फंस गया तो निकाल लीजिए। बोले निकलेगा लेकिन अभी फंसा हुआ है, समझे? इधर उधर, अब ये चक्कर में क्या करूं? तो बोले हुजूर तकबीर कहूं? बोले दिमाग मत खराब करो यार तुम, मैं परेशान हूं यार, मैं कहां से कंप्रोमाइज कर लिया, कैसा वादा, ये तो नुकसान हो गया मेरा, पकड़ा जाऊंगा वगैरह वगैरह। एक साहब ने कहा हुजूर क्या सोच रहे हैं आप, सूरज निकल आएगा हुजूर, आप कर्म फरमा दे बस। तो झिल्ला के बोला ठीक है तकबीर कहो। चोर मुसल्ले पर है, सुभान अल्लाह, चोर मुसल्ले पर है, फिर भी दिल कहता है काश हम लोग मुक्तदी होते। फिर भी दिल कहता है कि नहीं, दिल कहता है फिर भी कि काश हम लोग मुक्तदी होते, उसकी इख्तिता में होते जिसने गौस पाक की गुलामी अख्तियार की। अमाल का मामला अल्लाह उसके रसूल पर छोड़े। तो वो कहता है मैंने मुसल्ले पर खड़े होकर मैंने जैसे बंद करा, मैंने नमाज पढ़ाई। नमाज पढ़ा के लोग मेरा हाथ पाँव चूमने लगे, मेरा हाथ पाँव चूमने लगे। जब मेरा हाथ पाँव चूमने लगे तो मैंने लोगों के हाथ पकड़े, मैं कहीं डरा चल गया वहां जहां बोरे में जेवरात रखे थे।
میں نے کہا اسے کھول کے دیکھو اس میں کیا ہے. لوگوں نے کہا اس میں زیور ہے. میں نے کہا کس کے گھر کے ہیں؟ بولے میرے گھر کے ہیں. تو میں نے کہا اس زیورات کا چور میں ہوں. اس سے پتا چلا کہ میں چور ہوں، میں کوئی امام نہیں، میں کوئی مولوی امام نہیں، عالم نہیں. تو لوگ بولے حضور نہیں. لوگوں کا خیال کتنا پاکیزہ تھا. ولایت کی سب سے پہلی اور آخری بنیادی شرط یہ ہے، سن لو ولایت کی، اچھی سوچ ہونی چاہیے. اچھی سوچ ہونی چاہیے. انسان کو اللہ دوست بنا لے. صرف نماز روزے سے کام نہیں بنے گی، جبکہ نماز روزہ کمپلسری ہے. میں نے یہ کہا صرف نماز روزے سے کوئی ولی نہیں بن سکتا، ورنہ وہابی تو پہلے ہی تنگالے گھومے. صرف نماز روزے سے بات نہیں بنتی. ولایت کے لیے اچھی سوچ کا ہونا ضروری ہے. آپ ایک بھائی ہو تو بہن کے لیے اچھا سوچو، ایک بیٹے ہو تو ماں اور باپ کے لیے اچھا سوچو، ایک پڑوسی ہو تو پڑوسی کے لیے اچھا سوچو، اشرف المخلوقات ہو تو پرندوں کے لیے اچھا سوچو، امتی ہو تو اپنے رسول کے لیے اچھا سوچو، بندے ہو تو اپنے خدا کے بارے میں خدا رحیم ہے بخش دے گا اچھا سوچو. ہے کہ نہیں؟ اچھی سوچ. لڑکی بغیر دوپٹے کے ہے تو یہ مت سوچو سالی بغیر دوپٹے کبھی نہیں گھومتی ہے، یہ مت سوچو. صوفی کہتا ہے یہ مت سوچو، یہ بھی سوچ سکتے ہو کہ شاید اس کے پاس دوپٹے کے پیسے نہ ہو. سمجھ گئے میری بات؟ کسی کے بارے میں برا کہتے ہو سالا ایسا ہے ویسا ہے. یہی بات خدا سے کہو اے میرے مولا اس کے اندر جو عیب ہے تو چاہے تو اس کے عیب کو بھی دور کر دے اور تو چاہے تو مجھے بھی پاک صاف کر دے. کیا مطلب اچھی سوچ رکھیں ولایت کی دنیا میں. معلوم ہے لوگوں نے اچھی سوچ رکھی. قریب آئے، معلوم کیا کہا اس نے؟ کہا پتا چلا میں چور ہوں، زیورات میں نے چوری کیے. تو گھر کے لوگوں نے کہا کہ حضور آپ بار بار آپ کہہ رہے میں چور ہوں چور ہوں. یہ بتاؤ کہیں چور کسی گھر میں چوری کرنے کے بعد اذان بھی دیتا ہے؟ آپ بتاؤ. بولے یار تم میرے چکر میں میں اذان کے لیے کمپرومائز کیا ہوں کسی سے؟ میں نے کسی سے وعدہ کیا ہے، میں اسی کو وعدے کو وفا کر رہا ہوں، اسی وعدے پر کام عامل ہوں، میں اس پر عمل کر رہا ہوں. میرا کوئی مطلب نہیں ہے. لیکن آج میں پتا چلا کہ میں نے وعدہ صحیح نہیں کیا. آج مجھے پتا چلا ہے لیکن میں پھر بھی چور ہوں چور. گھر کے لوگوں نے پاؤں پکڑ کے کہا کہ نہیں حضور نہیں، آپ نے اپنی ولایت پر چوری کا پردہ ڈال رکھا ہے. اچھا خیال، بڑی بات ہے کہ آپ اللہ کے دوست ہیں، بس اب اس کو چھپانے کے لیے آپ نے اپنے آپ کو چور بنا کے رکھا ہے تاکہ لوگ آپ کو چور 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 کہیں. آپ صبر کرو، اللہ آپ کا پرموشن کر دے، اللہ آپ کو ترقی دے دے. آپ اپنی ولایت کو چھپائے ہوئے ہیں چوری کے پردے پر. اتنا سنا تو وہ رونے لگا. لوگوں نے کہا آپ میرے گھر میں برکت ہوئی، آپ کے پیروں کا دھول اپنے گھر کی دیواروں پہ ڈال دوں، بچے بیمار نہیں ہوں گے، آتے رہا کریں میرے گھر میں، سب کچھ آپ کا ہے آپ لے جائیں، اللہ کا نام میرے گھر پہ لیتے رہا کریں، میرے بچے کا کہیں ایمان سلامت رہے گا. کوئی ہاتھ چوما، کوئی پاؤں چوما، کوئی جبہ چوما. وہ چور رونے لگا، رو کے غوث پاک کے حجرے کی طرف، غوث پاک کے محلے کی طرف دیکھ کے اپنے ہاتھ جوڑ کے کھڑا ہو کے بولا یا شیخ عبد القادر جیلانی. مان گیا عبد القادر، مان گیا. ایک دن فجر کی نماز پڑھی ہے تب اتنے لوگوں نے میرا احترام کیا ہے. اگر پانچوں وقت نماز کی پابندی کروں گا پورا شہر میرا احترام کرے گا. یہ کس کا عرس ہے کہ ذات کی جلوہ نمائی ہے کہ جس کا نام سنتے ہی نبی کی یاد آئی ہے. مصیبت میں جہاں سوچا تجھے آواز دوں آقا، میری آواز سے پہلے تیری آواز آئی ہے. سب لوگ ہاتھوں کو اٹھا کے بولو میری آواز سے پہلے، اور بلند آواز سے میری آواز سے پہلے، میری آواز سے پہلے. تصور جب کیا ہے صورت مفتی اعظم کا، نہ جانے کیوں رخ غوث الورا کی یاد آئی ہے. نہ چھیڑے گردش ایام تو اہل بریلی کو، فدا یعنی بریلی کی مدینے تک رسائی ہے. حضور مفتی اعظم نے منع فرمایا، نا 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 نا. سید اختر صاحب یہ بوجھ کے بڑا دبات کے شاعر تھے، بولے یہ مت کہو فدا یعنی بریلی کی مدینے. تو بولے یہ بڑا منصب ہے، فدا ہونا بڑا منصب ہے، یہ بڑا منصب ہے. بولے پھر بولے کہنا ہے تو یہ کہو. اب دیکھنا کہ اس جماعت میں شعری حص کہاں بیدار ہے، شعری ذوق کہاں ہے. حضور مفتی اعظم فرماتے ہیں فدا یعنی بریلی یہ بڑا منصب ہے، بڑا منصب. ان کے ساری پیدا کرو. بولے حضور کیا کہیں؟ کہتے ہیں کہنا ہے تو یہ کہو نہ چھیڑے گردش ایام تو اہل بریلی کو، گدا یعنی بریلی کی مدینے تک رسائی ہے. گدا یعنی بریلی کی مدینے تک رسائی ہے. سرکار مفتی اعظم کے وصال پر علامہ سید اختر صاحب اس کلام کا مقطع کہہ کے کھڑے ہوئے، پڑھ نہیں پائے، روکتے ہوئے زمین پر گرنے کی نوبت آ گئی. آپ نے فرمایا تھا وہ اختر حاضر دربار ہے اس بار بھی آقا، ہزاروں بار جس کی آپ نے بگڑی بنائی ہے.
تصور جب کیا ہے صورت مفتی اعظم کا، نہ جانے کیوں رخ غوث الورا کی یاد آئی ہے، نہ جانے کیوں رخ غوث الورا کی یاد آئی ہے۔ حضور غوث پاک کی پاکیزہ ذات، آپ کی شخصیات، آپ کے فضل و کمال، جود و نوال پر ابھی بھی 2-4 گھنٹے تو بات کر ہی سکتا ہوں ماشاءاللہ۔ نہ جانے کتنے نوادرات چھپے ہوں۔ علماء کرام کے لیے تحفہ اس کو یاد کریں، کوئی بھولے گا نہیں۔ میں آپ سے مؤدبانہ گزارش کر رہا ہوں، میں نے آپ کے لیے 2 باتیں کر لی، سچ بولو اور حلال کھاؤ، انشاءاللہ بولے اس پر عمل کریں گے۔ کمیٹی کے لوگوں کو، صدر حضرات کو، سیکریٹری کو، علماء کو، مؤذن کو، قائدین کو اتنی دقت نہیں ہوگی۔ سب سے بڑی دقت اس وجہ سے ہوئی ہے، سچ بولے اور حلال کھائیں۔ علماء کرام کے لیے غوث پاک کا تبرک ہے۔ غوث پاک کے دربار میں 35 سال تک ایک خدمت کرنے والی خاتون تھی، فاطمہ خالہ، ان کا ابھی انتقال ہوا لاک ڈاؤن میں۔ ان کی مدار شریف ہے مقبرہ سکران میں، سمجھ رہے ہیں، مقبرہ سکران میں ان کی مدار شریف ہے، بس سلام پڑھنا ہے۔ تو انہوں نے مجھ سے کہا تھا، بہت بوڑھی تھی، 100 سال کے اوپر ان کی عمر شریف تھی، غوث پاک سے باتیں کرتی تھی، سمجھ رہے ہیں آپ، غوث پاک سے مجھ سے کہتی تھی، میں نے غوث پاک سے یہ کہا، پھر غوث پاک نے یہ کہا۔ وہ معلوم کون تھی، کس پوسٹ پر تھی؟ ایمبیسڈر ہاؤس میں سروس کرتی تھی، ودیش منترالے میں سروس کرتی تھی فاطمہ خالہ۔ صدام حسین جیسے لوگ ان کا پاؤں چومتے تھے، بڑے بڑے ہندوستان کے بزرگوں کو میں نے دیکھا جن کی گاڑی کے ٹائر کے گرد و غبار کو لوگ چومتے ہو، وہ فاطمہ خالہ کی جوتیاں چومتے تھے، خدا قسم۔ وہ بہت کمزور تھی، بہت آخری عمر شریف میں، 100 سال کے اوپر عمر شریف تھی۔ انہوں نے مجھ سے ایک دن کہا تھا، بیٹا، میں نے کہا جی مما، بولے کہ ایک دن غوث پاک نے مجھ سے بولے کہ فاطمہ، میں نے کہا جی، تو غوث پاک نے فرمایا، اسے یاد کر لے، آپ اس کو عمل میں لائیں انشاءاللہ، بولے سب لوگ، ہمیں اپنے گھر کی فکر ہے، اپنے گھر والوں کے دلوں میں غوث پاک کی محبت کا چراغ مجھے روشن ہوتے ہوئے دیکھنا ہے۔ حضور غوث پاک نے فرمایا فاطمہ، میں نے کہا جی حضور، فرمایا فاطمہ قصیدے غوثیہ پڑھا کرو۔ کیا پڑھا کرو؟ علماء کرام ہاتھ اٹھا بتائیں، کیا پڑھا کرو؟ قصیدے غوثیہ پڑھا کرو، آپ میں جس کی مرضی پڑھا کرے۔ فاطمہ خالہ سے غوث پاک نے فرمایا، اے فاطمہ، فاطمہ خالہ بیٹھی تھی، میں رونے لگا، اے فاطمہ سن، پڑھا کرو قصیدے غوثیہ، اور لوگوں سے کہا کرو کہ اسے پڑھا کریں، لوگوں سے کہا کرو کہ اسے پڑھا کریں۔ اس میں 28، 29، 30 اشعار ہیں۔ اس کی شروعات ہے، سقانی الحب کا اساطی الوصالی فقلت لخمرتی نحری تعالی، پورا کلام ہے، اس کو یاد کرو۔ آپ سے گزارش ہے یوٹیوب کے ذریعے سے موبائل میں نکال کے سیو کر لیجیے گا، علماء کرام سے گزارش ہے کہ وہ بھی سیو کر لیں، نہیں تو کسی کتب خانے والے سے بات کر لیں، کسی ذمہ دار آدمی سے، وہ 150 کتابیں بمبئی سے منگوا لیں۔ میں ہمیشہ لے کے چلتا ہوں 10، 20، 50، ابھی سفر میں میرے ساتھ تھی لیکن ختم ہو گئی، ہوتی تو میں آپ کو ضرور دیتا ہوں۔ باقی سائز کی ہوتی ہے قصیدے غوثیہ، مشکل سے 5 منٹ لگتا ہے، 3 سے 4 منٹ، 3 منٹ لگیں گے پڑھنے میں، 2-3 منٹ لگیں گے پڑھنے میں، یاد ہو جائے گا تو انشاءاللہ۔ فرمایا فاطمہ خالہ کی غوث پاک نے مجھ سے کہا تھا، فاطمہ تم پڑھا کرو قصیدے غوثیہ اور لوگوں سے کہا کرو کہ پڑھا کریں۔ پھر مجھ سے انہوں نے ایک بات یہ بھی کہی، اب آپ اپنی امانت سمجھیں، کہا کہ بیٹا تم اسے پڑھا کرو، لوگوں سے کہا کرو اسے پڑھا کرو۔ سبحان اللہ۔ یعنی غوث پاک جانتے تھے کہ یہ فاطمہ کس سے کہے گی اور وہ کن کن بزرگوں سے کہے گی، کن کن نائبین رسول سے کہے گی۔ خدا قسم انشاءاللہ بولے اسے پڑھا کرے۔ اور پڑھنے کا وقت کیا ہے؟ فجر کے بعد 1 مرتبے، یا مغرب بعد 1 مرتبے، یا دونوں وقتوں میں انشاءاللہ، فجر بعد یا مغرب بعد یا دونوں وقتوں میں 1 جگہ 1 مرتبہ انشاءاللہ بول دیں۔ اس وظیفے کا اثر دلوں پہ کیسے ہوگا؟ غیبت سے بچ جائیں گے، اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو روشن کر دے گا، اور اللہ قرآن میں ارشاد فرماتا ہے وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ، سچوں کے ساتھ ہو جاؤ۔ جو اپنے عہد سے لے کر کے امام مہدی تک سچوں کا سردار ہے، اس کو دنیا شیخ عبد القادر جیلانی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں حضور غوث پاک کی تعلیمات پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ باتیں آگے کرنے میں مجھے کوئی قباحت نہیں ہے، جس طریقے سے آپ نے سنا اتنی دیر تک، اللہ تعالیٰ آپ کے دلوں میں غوث اعظم کی محبت کا چراغ روشن کرے۔ اور آپ میں کوئی درمیان میں ایک شخص کھڑا ہو کے لگائے نعرہ غوث پاک کی محبت میں، ایک نعرہ لگائے تکبیر۔ ماشاءاللہ، سب لوگ ہاتھوں اٹھا کے جواب دیجیے، ہاتھوں اٹھا کے ماشاءاللہ، یا رسول اللہ، بہت بہت مبارک، زندہ باد، ماشاءاللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، حضور تابع شریعہ، سبحان اللہ۔ غوث پاک کے مبارک مہینے میں لنگر کریں گے انشاءاللہ، خوب دھوم دھوم سے کیجیے گا، نہ ہو تو بس 1 کلو 2 کلو چاول اور بس نمک ڈال کے بڑے سے ڈیگ میں خالی ہلاتے رہنا،
صوفیہ کہتے ہیں وہ وہی کرو محترم صاحب وہی کرو خالی وہ دیکھنے بولے کیا ہوا بولے غوث پاک کا لنگر ہے اور برکت دے تو غوث پاک کا مطلب لیکن انشاءاللہ بولو یہ جو لنگر یہاں ہوتا ہے اس لنگر کا تعلق غوث پاک کے لنگر سے ہوتا ہے. اس لنگر کے بارے میں شیخ عبد الکریم شاہ بغدادی محدث عراق نے 2005 میں جن کا انتقال ہوا انہوں نے فرمایا تھا یہ غوث پاک کے لنگر خانے کا لنگر یہ لنگر نہیں ہے یہ آب زمزم ہے. فرماتے اسے کھڑے ہو کے استعمال کیا کرو. آپ نے فرمایا شیخ عبد الکریم نے اسے کھڑے ہو کے استعمال کیا کرو اللہ نے اس میں شفا رکھی ہے. انشاءاللہ بولو اور دعا کرو اللہ سب کو غوث پاک کی بارگاہ کی حاضری کی توفیق عطا فرمائے.